تیسکم بماره کنه دوره کمزوره کمزوره بودا چه هاو که بود کرکتر دیم بود اچھا بہت اچھا بہت اچھا کیسی تیاری چل رہی ہے یہ ہمارا کیا کرتا ہے اچھا اچھا دبئی یہ مالی کیسا بہت اچھی بہت اچھی مال عبداللہ بھائی یہ بازی اڑائے گا ابھی یہ اچھا بدری کرتا ہے اچھا جاتا ہے ابھی شخص خراب کیا ہوا ابھی ادھر دوسرا نیا والا گھر ابھی شخص بناتا ہے ادھر ابھی یہ آخری کب جو ہو رہا ہے نہیں اس کا شگر پتھر پیلا نام اچھا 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 ابھی چائے پیے کرتا جی ابھی چائے پینا چائے